आज़ाद बोल इंडिया देख रहे हैं आप। मैं हूं आदिल खान आज़ाद। दोस्तों, शुरुआत एक ऐसी खबर से करते हैं जो कह रही है कि जुल्म की इंतहा हो गई है। बस कुछ न्यूज़ नेटवर्क ने 7 दिसंबर की शाम को ये दावा किया कि आज दोपहर इस्राएली फोर्सेस ने अल-अक्सा के इमाम और शहर कुद्स के शरिया जज शेख मोहम्मद सरंदह को अपनी ही बीवी की नमाज जनाजा में जाने से रोक दिया। सोचिए, अल-अक्सा मस्जिद के इमाम को एक इंसान अपनी शरीके हयात की हयात ख़त्म होने के बाद जब उसका आखिरी दीदार करने निकले, सोचिए ज़रा कि सिपाही उसको कैद कर लें, रास्ता बंद कर दें, क्या लगता होगा। ये सिर्फ रोक नहीं, दिल पर चोट कहलाएगी और अल-कुद्स शहर की पाक दीवारों पर एक और काली लकीर खींच जाएगी। किसी भी फौज को इतना भी जुल्म नहीं करना चाहिए कि लोग फिर भूल जाएं कि हिटलर की नाजी फौजों ने क्या किया था। अब बात सऊदी अरब की, जहां मौसम बेकाबू हो गया है। बिजली, बारिश, बाढ़ के मद्देनजर कई इलाकों को अलर्ट पर रखा गया है। बिजली गिरने के इंसिडेंट्स ने तो रिकॉर्ड ही बना दिया है। मक्का और मदीना से भी तस्वीरें आई हैं। दोस्तों, सऊदी अरब में इस हफ्ते मौसम ने सचमुच भारी मार मारी है। कल से लगातार बारिश, कई इलाकों में फ्लैश फ्लड जैसे हालात और सबसे खतरनाक बिजली की झड़ी का लगना, जिसने पुराने सारे रिकॉर्ड्स तोड़ डाले। तबुक रीजन में बारिश का सबसे ज़्यादा असर दिखा है। पानी खुले इलाकों में ऐसे बरसा जैसे बादल वहीं फट पड़े हों। दिसंबर का पहला हफ्ता ख़त्म हो रहा है, लेकिन ये भारी बारिश दूसरे हफ्ते में भी जारी रहेगी। तेज़ बारिश से सड़कों पर बड़े बड़े गड्ढे बन गए हैं, इतने बड़े कि जिनमें गाड़ियां सीधी जाकर धंस जाएं। हालात आप खुद तस्वीरों में देख रहे हैं। हालांकि मैं इसे अज़ाब, क़यामत, आफत ये सब नहीं कह रहा। बारिश है, होती है, हो रही है, लेकिन हालात बिगड़ रहे हैं। सऊदी अरब में ज़बरदस्त बारिश की वजह से खुश्क पहाड़ों में जहां कभी पानी का कतरा नहीं होता था, वहां जगह जगह ऐसे झरने फूट पड़े हैं। ये मंजर अलग ही तरह की ताजगी भी दे रहे हैं, तो बदलते क्लाइमेट को लेकर खौफजदा भी कर रहे हैं कि आगे क्या होने वाला है। आसमान में ऐसी बिजली कड़की की रिकॉर्ड बन गया। दावा किया गया कि पिछले 20 घंटों में हर मिनट 20 से ज़्यादा बार बिजली आसमान से नीचे गिरी। ज़रा कार की साइड स्क्रीन से आप जो देख रहे हैं तस्वीरें, कितनी बिजली चमक रही है बार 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 बार। इस वीडियो को देखिए, यहाँ दिख रहा है कि आसमान कितने गुस्से में है। हम लोग तो यही कहते हैं। फिलहाल सऊदी अरब के लोग इस बारिश से खुश हैं। वो अल्हम्दुलिल्लाह ही कह रहे हैं वीडियोस में, क्योंकि वो इसके लिए दुआ मांग रहे थे कि बारिश हो जाए। लेकिन सऊदी में बड़ा वेदर अलर्ट जारी किया गया है। ये ख़ास बात है। मक्का के लिए उम्रा पर गए लोग या वो जो अभी निकलने वाले हैं उम्रा के लिए, वो मौसम को बिल्कुल हल्के में ना लें। मक्का रीजन में भी भारी बारिश, तेज़ हवा और बिजली गिरने का अलर्ट एक्टिव है, तो एहतियात रखें। जाएं ज़रूर, एहतियात रखें, कुछ इंतज़ाम करके भी जाएं। अब सऊदी अरब में बिगड़ते मौसम की कंक्रीट खबर को ज़रा और डिटेल में समझिए। 6 दिन का तूफ़ानी वेदर है और एनसीएम ने वार्निंग जो जारी की है उसे समझ लीजिए। तस्वीरें देखिए, फिर वो वार्निंग भी स्क्रीन पे आएगी। नेशनल सेंटर फॉर मेट्रोलॉजी एनसीएम ने एक डिटेल्ड वेदर मैप जारी किया है, जिसमें अगले 6 दिनों तक का पूरा मौसम ट्रैक दिया गया, मौसम का ट्रैक दिया गया है। सबसे ज्यादा मार मक्का रीजन पर पड़ने वाली है, ये कहा गया इस रिपोर्ट में अखबार की। मॉडरेट टू हैवी रेन, यानी कि मध्यम से भारी बारिश हो सकती है, फ्लैश फ्लड आ सकते हैं, पानी जमा हो सकता है, ओले और डस्ट रेजिंग विंड यानी धूल भरी आंधियां, इन सब का पूरे का सेट एक्टिव रहेगा मक्का रीजन में। अब जिन शहरों पर इस बदलते हुए मौसम का असर होने वाला है, भारी बारिश का, उनके नाम जान लीजिए। मक्का, जद्दा, अल-कामिल, अल-जुमूम, ताइफ, मेसन, अधम, राबिग, खुलैस, बोहरा, अल-लीथ, अल-कुफदीना, अर-अर्दियत, तुरबा, अल-मुवैया और अल-खुरमा। ये सभी हाई रिस्क जोन में हैं। रियाद रीजन में मॉडरेट बारिश का अलर्ट है। बहुत से लोग मेरा नाम सुधारना चाहेंगे, तो आप लोग अरब में रह रहे हैं, आपके पास अच्छा हो सकता है कि वोकैब हो या डिक्शन हो। खैर, हमने आपको नाम बता दिए, आगे भी कई नाम हैं। सिर्फ ये रीजन नहीं, पूरा नॉर्थ वेस्ट जो है सऊदी अरब का, वो भी बारिश की चपेट में है। यानी तबूक, मदीना, अल-जूफ, हाइल, कसीम, अल-बाहा, इन जैसे शहर और रीजन, इन सब में मीडियम से भारी बारिश, ओले और सैलाब के आसार जताए जा रहे हैं। सऊदी अरब के सिविल डिफेंस ने अपील जारी करते हुए सख्त तौर पर कहा है कि वादियों
اور نچلے علاقوں سے دور رہیں، مطلب وہ جو پہاڑیوں میں وادیاں بنی ہوتی ہیں اس سے دور رہیں، فلڈ پرون سائٹ سے بھی بالکل الگ رہیں، وہاں پر نہ جائیں جہاں پر بارش کے بعد ایک سیلاب آ جاتا ہے اکثر، پانی کے بہاؤ والی جگہوں میں نہ اتریں اور صرف آفیشیل سورسز کی ہی ایڈوائزری کو فالو کریں۔ تو جو سعودی عرب میں رہتے ہیں اور بڑی تعداد میں رہتے ہیں، ہمارا ویڈیو بھی دیکھتے ہیں، ان سب سے ہم کہیں گے احتیاط رکھیں، ہو سکتا ہے ان کے ریجن میں بھی بارش نہ ہو رہی ہو، اگلے 3-4 دن کا الرٹ اور ہے، آسانی سے گزر جائے گا، تھوڑا سا احتیاط رکھیں، بارش ہو رہی ہو تو ٹریول کرنے سے بھی بچیں۔ کچھ خبریں یہاں سے اور تصویریں، جو سعودی عرب کی پریس ایجنسی ہے انہوں نے یہ فوٹوز جاری کیے ہیں اور یہ بتا رہے ہیں کہ یار خوبصورت وادیاں ہیں، ان کے بیچ بسے ہوئے شہر ہیں، اور یہ العلا گورنریٹ کی تصویریں ہیں۔ اولا میں بھی آپ کو پتہ ہے پکنک اسپاٹ بنا دیا گیا، حالانکہ وہاں جانا منع تھا پہلے۔ ایک طرف آپ روڈ دیکھیں گے، پہلی تصویر میں کھلی ہے جو ڈھالان پہ ہے، لیکن جہاں پر تھوڑا سا یوں کر کے سلوپ بن رہا ہے وہاں رائٹ سائڈ میں پانی جمع ہو گیا ہے، اور بیچ میں ایسے یوں کر کے شہر ہے، وادیوں کے بیچ کچھ یہ ایک شہر ڈیولپ کیا جا رہا ہے، بازار بنائے جا رہے ہیں، ٹورسٹ ہب بنایا جا رہا ہے اس ریجن کو، اور فی الحال یہ موسم وہاں پر اچھا ہو رہا ہے، ٹورسٹ کے لیے تو بڑھیا ہی ہے۔ اب میں آپ کو لیے چلتا ہوں بیت لحم۔ عیسیٰ علیہ السلام ہم کہتے ہیں، لیکن عیسیٰ مسیح جس طریقے سے کرسچنس مانتے ہیں، سبھی کی عزت کرنی چاہیے۔ ان کے عقیدے کے مطابق بیت لحم وہ شہر جہاں پر عیسیٰ مسیح کی پیدائش ہوئی تھی، کرسمس آ رہا ہے، تو پچھلے 2 سال سے دیکھیے کہ یہاں کے عیسائیوں کو کیا دل اور کیا جگرا ہے ان کا، انہوں نے پچھلے 2 سال سے سیلیبریٹ نہیں کیا تھا کرسمس کو، بڑے پیمانے پر جشن نہیں منایا گیا تھا، لیکن پچھلی رات کوس نیوز نیٹ ورک لکھتا ہے کہ بڑی بھیڑ امڑی، مینگر اسکوائر جو ہے وہاں پر ایک چرچ ہے، چرچ آف دا نیٹیوٹی کہلاتا ہے بیت لحم میں، یہی برتھ پلیس کہلاتا ہے جیزس کرائسٹ کی، تو یہاں پر ہزاروں کی تعداد میں لوگ امڑے۔ 2022 کے بعد سے یہ جشن نہیں منا تھا، کیونکہ 2023 کے دسمبر میں تو جنگ چل رہی تھی غزہ کی، 24 میں بھی چل رہی تھی، اب 25 میں تھم چکی ہے، تو اب وہاں جشن 2 سال کے بعد منایا جا رہا ہے۔ انہوں نے خود لکھا اور کہ جینوسائیڈ چل رہا تھا غزہ میں، اس لیے یہ جشن نہیں من رہا تھا، لیکن اب لوگ خوشی ظاہر کر رہے ہیں کہ غزہ کے مسلمانوں کا قتل عام رکا ہے، تو ہم بھی خوشی منانا چاہتے ہیں، تو اس بار وہ لوگ خوشیاں منا رہے ہیں۔ لیکن غزہ کی تصویر کیا ہے؟ وہ ہے کوڑے کی یہ ڈھیر، یہ پہاڑ، جہاں بچے، جہاں نوجوان۔ لکھا ہے آج 7 دسمبر میں کہ ان کوڑے کے پہاڑوں میں، ان ڈھیروں میں کھانے کے سامان اب بھی ڈھونڈ رہے ہیں، ٹرک پہنچ رہے ہیں، مدد آ رہی ہے، تھوڑی کراسنگز کھل گئی ہیں لیکن اتنی نہیں، اب بھی بھوک کے برابر تو خوراک نہیں مل رہی، تو بھوک کو مارنے کے لیے انسان سوچتا ہے کہ کسی کے پاس شاید زیادہ آیا ہو کھانا اور وہ بچ گیا ہو، سڑ گیا ہو، پھینک دیا ہو، چلو اس میں سے کچھ ٹٹولتے ہیں، کچھ تلاشتے ہیں جس سے اپنی پیٹ کی آگ کو بجھایا جا سکے۔ تو یہ کہا جا رہا ہے کہ آج بھی کوڑے میں بچے اور نوجوان لوگ کھانے تلاش رہے ہیں، وہیں جانور بھی ہیں، وہیں انسان بھی ہیں، کوڑے میں بس چند اور دن زندہ رہنے کی امیدوں کو تلاشا جا رہا ہے۔ ایک خبر ہے، بڑی ہے، بس ہیڈ لائن میں آپ کو بتائے دے رہا ہوں کہ بینجامن نیتن یاہو نے پچھلے ہفتے بہت ہی پوشیدہ طریقے سے، گپ چپ طریقے سے ٹونی بلیئر سے ملاقات کی ہے۔ ٹونی بلیئر برٹین کا پرائم منسٹر رہ چکا ہے۔ جب عراق وار ہوئی، صدام حسین کی رجیم پر حملہ ہوا، یہ ٹونی بلیئر اور بش ساتھ تھے، یہ دونوں ہی ناکارہ فلاپ ثابت ہوئے، کیونکہ انہیں ویپن آف ماس ڈسٹرکشن ملا ہی نہیں، لاکھوں لوگ عراق کے قتل کر دیے گئے۔ ان پر الزام ہے یہ کہ انہوں نے زبردستی عراق پر جنگ تھوپی، صرف ریجن کو کنٹرول لینے کے لیے، آئل کو کنٹرول میں لینے کے لیے، اور صدام حسین کو پھانسی دے دی کہ اس نے لوگوں پر ظلم کیا تھا، مارا تھا، یہ تھا، جیسے بینجامن نیتن یاہو کو آپ پھانسی دلوا دیں گے۔ 70,000 لوگ مارے گئے غزہ کے اندر، آفیشلی، ان آفیشل تو اور تعداد ہے۔ اور آپ کی جنگ عراق میں لاکھوں مارے گئے، افغانستان میں لاکھوں مارے گئے، یہ ناکام ہے۔ اور یہ ٹونی بلیئر کہتا تھا کہ اس سے جب پوچھا گیا کہ عراق وار کے اوپر، جب عراق وار ختم ہو گئی، کہ ہمیں لگا کہ یہ بولتا ہے I'm sorry, I thought we were sailing on the sinking ship، ہم ایک ڈوبتے جہاز پہ سفر کر رہے تھے، I'm sorry، بس بات ختم، I'm sorry۔ نیتن ٹونی بلیئر discusses future of Gaza admin، possible PA governance in a secret meeting۔ ایک سیکرٹ میٹنگ ہوئی ہے، کان جو سرکاری نیوز چینل ہے اس نے یہ ہنٹ دیا ہے۔ میٹنگ کب، کہاں، کس جگہ ہوئی،
ظاہر سی بات ہے بلیئر آیا ہوگا ملنے کے لیے۔ نیتن یاہو اور ٹونی بلیئر نے غزہ کا فیوچر ڈسکس کیا ہے، اور اس میں بہت ممکن ہے کہ فلسطینی اتھارٹی کی گورننس کا بھی ذکر ہوا ہو۔ کیا تھوڑا بہت انہیں دے سکتے ہیں؟ آپ یاد رکھیے گا جو ڈونلڈ ٹرمپ کا جو ایک بورڈ ہے، بورڈ آف پیس، پتہ نہیں کیا نام ہے اس کا، اس میں ٹونی بلیئر کو سروے سروا مین چہرہ رکھا گیا ہے۔ ڈور پیچھے سے ڈونلڈ ٹرمپ کے ہاتھ میں ہوگی، آگے مین چہرہ یہ ہوگا، اور اسی کو لے کر تو لوگ کہہ رہے ہیں یہ تو پھر سامراجیہ واد آ رہا ہے، پھر کالونیل رول آ رہا ہے، پھر ایسٹ انڈیا جیسی کمپنی کی طرز پر ایک راج کو تھوپا جا رہا ہے غزہ کے اندر۔ ان دونوں نے کیا بات کی، اس کا اسپیشل شو بنانا ہوگا اور ریسرچ کر کے۔ بہت بہت شکریہ، سلامت رہیے، خوش رہیے۔